अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असलीम अहमद हूँ। नाजरीन अकराम, एक सर्वे किया गया है जिसके मुताबिक चारों सूबों में इमरान खान पॉपुलर तरीन लीडर वो सामने आए हैं। और ये सर्वे किन की जानिब से किया गया था और किस सूबे में इमरान खान की क्या पोजीशन है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। और दूसरी जानिब नाजरीन, एक बहुत अहम पेशरफ्त हुई है, एक बहुत बड़ी पेशरफ्त उसे कह सकते हैं कि जो ताकतवर हलके हैं उन्होंने सरेंडर किया है कि इमरान खान को भी इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा, पीटीआई को इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा। क्योंकि इससे पहले कहा जा रहा था कि जो इलेक्शन का जब ऐलान होगा तो शायद उससे पहले पीटीआई पर पाबंदी लगा दी जाए और इमरान खान को भी इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। तो अब सूरत हाल ये है कि पीटीआई को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने पर गौर किया जा रहा है, बल्कि इस तरह की किसी बात पर गौर नहीं किया जा रहा कि उनकी जमात पर कोई पाबंदी लगाई जाए। तो तीसरी जो ख़बर है वो बात करेंगे नवाज शरीफ की और नून लीग की ब्लैक मेलिंग के हवाले से कि वो किस तरह इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैक मेल कर रहे हैं। तो नाजरीन, सबसे पहले सर्वे की बात करते हैं। ये सर्वे जंग और जियो की जानिब से, द न्यूज़ की जानिब से करवाया गया। उसमें चारों सूबों में इमरान खान पॉपुलर लीडर के तौर पर सामने आए। पीटीआई को वोट देने वालों की तादाद सबसे ज़्यादा थी। तो इस सर्वे में हम सबसे पहले बात करते हैं पंजाब की। तो पंजाब में पीटीआई 41% के साथ पहले नंबर पर है और दूसरी जानब नून लीग, जिसे पंजाब को अपना घर समझते हैं और पंजाब ही की वो जमात है, बल्कि उनके बारे में कहा जाता है कि ये जीटी रोड की एक पार्टी है। तो पंजाब में नून लीग के जो वोट जो फ़र्क है, जो डेंट पड़ा है, वो काफ़ी ज़्यादा है। तो नवाज शरीफ की पाकिस्तान में आमद भी इसी वजह से हुई कि उन्हें पार्टी के लोगों ने समझाया कि मियाँ साहब आप वापस आएँ, आपके बगैर हम इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकते, नताइज इस तरह अच्छे नहीं ले सकते। तो नाजरीन, नून लीग की बात करें तो उनमें 28% के साथ दूसरे नंबर पर हैं और पीपल्स पार्टी 4% के साथ तीसरे नंबर पर है। इसी तरह अगर सिंध की बात करें तो यहाँ पे बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि सिंध में पीपल्स पार्टी है, अंदरूने सिंध वो वहाँ से तो वो एक साहब का क्लीन स्वीप करते हैं। और दूसरे भी जो शहर हैं हैदराबाद, कराची में अभी मेयर भी उनका बना है। तो यहाँ पे भी पीपल्स पार्टी की बजाय पीटीआई पहले नंबर पर हैं। वहाँ पर उनकी मकबूलियत 36% है और पीपल्स पार्टी बिल्कुल साथ साथ चल रही है, वहाँ पर 35% के साथ दूसरे नंबर पर। और मुस्लिम लीग नून 3% के साथ तीसरे नंबर पर है। नून लीग अब सिंध में जो दूसरी पार्टियां हैं जीडीए और एमक्यूएम के साथ इत्तेहाद में जाकर वो इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं, क्योंकि पंजाब की जो सूरत हाल है नून लीग के हवाले से, वो उनकी हालत काफ़ी पतली नज़र आ रही है। जो पंजाबी वोटर है वो नवाज शरीफ से नाला नज़र आता है। तो इसलिए वो दूसरे सूबों में भी गए हैं। जैसे बिलावल ने कहा कि उन्हें किसी की जानिब से कहा गया है कि पंजाब में, ख़ासकर लाहौर में, आपका जीतना मुश्किल नज़र आ रहा है, इसलिए आप दूसरे सूबों में भी जाएँ, वहाँ पर इत्तेहाद करें, तो इस तरह कुछ सीटें आप निकाल सकते हैं। तो ये नाज़रीन सिंध की बात थी। अब बात करते हैं हम नाजरीन केपी के हवाले से। तो केपी में इमरान खान की पहले भी हुकूमत रह चुकी है। जब उनकी पाकिस्तान में हुकूमत नहीं थी, वज़ीर आज़म नहीं थे, तो केपी में सन 2013 में उनका वज़ीर आला वहाँ पे मुंतखब हुआ। तो वहाँ पर केपी के हवाले से बात करें तो 69% पीटीआई है पहले नंबर पर। दूसरे नंबर पर 12% के साथ नून लीग है और पीपल्स पार्टी 2% के साथ तीसरे नंबर पर है। अब बलूचिस्तान की बात करें, यहाँ पे भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हमें नज़र आई है। वहाँ पर 36% पीटीआई की मकबूलियत है और दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी है 18% और 11% के साथ नून लीग तीसरे नंबर पर है। तो जो नई डेवलपमेंट हुई है बलूचिस्तान के हवाले से, तो बलूचिस्तान में जो बाप पार्टी थी, जिन्हें नून लीग एक गद्दार पार्टी कहती थी और ये कहते थे कि रातों रात एक पार्टी बनी और हमारी हुकूमत गिरवा दी गई, माँ बाप की पार्टी बनती है, एक बच्चा जन्म लेता है, उसे वज़ीर आला बना दिया जाता है। तो ये तनकीद करती थी नून लीग बाप पार्टी पर। अब उन्हीं लोगों के साथ उन्होंने इत्तेहाद कर लिया है और काफ़ी सारे तकरीबन बाप पार्टी जो एक साहब की कह लें कि ख़त्म ही हो चुकी है, वो अब नून लीग में ही मर्ज हो गया। इसी तरह जो दूसरे वहाँ पर अचकज़ई साहब हैं और JUIF है, ये सारी जमातें मिलकर अब इलेक्शन लड़ने जा रही हैं बलूचिस्तान में और जो उन्हें लीड कर रही है वहाँ पर वो नज़र आती है हमें नून लीग।
تو پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی تھا کہ زرداری صاحب کو کافی امیدیں تھیں کہ وہ بلوچستان سے کافی جو الیکٹیبلز ہیں انہیں اپنے ساتھ ملانے میں کامیاب ہو جائیں گے، پر ایسا نہیں وہ کر سکے، جس کی وجہ سے وہ اسٹیبلشمنٹ سے نالا بھی نظر آتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تو بات تھی سروے کے حوالے سے۔ اب الیکشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ عمران خان اور ان کی پارٹی کو الیکشن لڑنے دیا جائے گا، خاص کر پی ٹی آئی کو، جو جس کے بارے میں تحفظات پائے جاتے تھے کہ شاید انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت نہ دی جائے۔ تو جو سینئر حکومتی ارکان ہیں انہوں نے تصدیق کی ہے کہ ہم اس طرح کی کسی بات پر کوئی بھی توجہ نہیں دے رہے، یا وہ ہماری جو بک میں شامل نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو بین کیا جائے، تو پی ٹی آئی الیکشن لڑے گی۔ اور دوسری جانب جو وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی صاحب ہیں، ان کا بھی کہنا ہے کہ ہم کسی بھی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے ہمارے زیر غور کے پی ٹی آئی پر کسی قسم کی کوئی پابندی لگائی جائے۔ اور تیسرا ایک اور بندہ جو پی ٹی آئی کا منحرف کارکن، منحرف ایم این اے کہہ لے، جس نے عدم اعتماد میں عمران خان کا ساتھ چھوڑا، وہ فیصل آباد سے راجہ ریاض صاحب ہیں۔ تو ان کا کہنا تھا کہ آج سے تین ماہ بعد، 2 ماہ پہلے، کہ پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ نہیں لے گی، بلے کا جو نشان ہے وہ الیکشن میں نہیں ہوگا۔ اب انہوں نے بھی اپنی بات پر یو ٹرن لیا ہے، تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ پیپلز اب حالات بدل چکے ہیں، پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ لے گی پر وہ سیٹیں نہیں نکال سکے گی۔ ان کا جو موقف ہے وہ اس حوالے سے یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس نہ تو ابھی تجربہ کار بندے رہ گئے ہیں، نہ ہی ان کے پاس پیسہ ہے، اور وقت بھی بہت کم ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں میٹر کرتی ہیں، اور الیکشن ڈے کے حوالے سے جو صورتحال ہے، جو اسٹریٹجی ہے، وہ بھی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے اگر کسی بندے نے الیکشن جیتنا ہو۔ تو راجہ ریاض صاحب کا کہنا ہے کہ یہ تینوں چیزیں اس وقت پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہیں، اس لیے پی ٹی آئی جو ہے وہ الیکشن میں ہمیں جیتتی ہوئی نظر نہیں آئے گی، خیر وہ حصہ لے گی۔ اب دوسری جانب پی ٹی آئی کی بات کریں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہمیں صرف لیول پلینگ فیلڈ ہی دی جائے، ہمیں الیکشن لڑنے دیا جائے، تو ہم بہت زیادہ سرپرائز دیں گے۔ اور اس حوالے سے آپ نے پرویز لائی کا بھی بیان سنا ہوگا کہ وہ بھی بہت زیادہ پر امید ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم جیل سے بھی الیکشن جیت سکتے ہیں، اس وقت پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی ہے پنجاب میں نون لیگ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمیں اگر صرف لیول پلینگ فیلڈ ہی دی جائے تو ہم یہ الیکشن آسانی سے ون کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین دوسری جانب بات کریں، ایک انٹیلیجنس کے حکام کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جو پی ٹی آئی دعوے کرتی ہے کہ وہ ان کا بہت زیادہ ووٹ بینک ہے، بہت زیادہ مقبولیت ہے، تو یہ گراؤنڈ میں اس لحاظ سے نہیں ہے، یہ ان کے اپنے ہی دعوے ہیں۔ تو اب آپ اس کو سروے کے ساتھ ملا کے دیکھ لیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ گراؤنڈ میں کیا صورتحال ہے۔ تو اس وقت ناظرین یہ ساری چیزیں ہیں سروے کے حوالے سے اور پی ٹی آئی کے الیکشن لڑنے کے حوالے سے۔ یہ پی ٹی آئی والوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ کم از کم انہیں الیکشن لڑنے دیا جائے گا، بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر ہوگا۔ تو ناظرین اب بات کرتے ہیں نواز شریف کے بلیک میلنگ کے حوالے سے۔ اب کافی زیادہ خبریں آ رہی ہیں ان دنوں کہ نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو وعدے وعید کیے، دونوں جانب سے وعدے وعید ہوئے، پر نواز شریف اب کچھ زیادہ ڈیمانڈ کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ ان کی جو مطالبات کی فہرست ہے، جو ان کے خواہشات کی فہرست ہے، وہ دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جو اسٹیبلشمنٹ سے وہ مانگ رہے ہیں چیزیں، وہ کافی زیادہ ہو چکی ہیں۔ تو اس لیے اب ان دونوں میں بھی آپس میں کوئی چپکلش نظر آ رہی ہے۔ نواز شریف اب یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے وزیر اعظم تو بنایا جائے، پر مجھے 2/3 اکثریت کے ساتھ وزیر اعظم بنایا جائے۔ تو اسی طرح وہ جوڑ توڑ میں بھی چاہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بندے شامل کروائے جائیں، تو شامل ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ روز 3-4 بندے کسی نہ کسی کانسٹیٹنسی سے آتے ہیں، وہ نیون لیگ میں شامل ہونے کا اعلان کرتے ہیں۔ باپ پارٹی ان کی جولی میں گرا دی گئی ہے۔ باپ پارٹی کن لوگوں کی ہے یہ سب کو معلوم ہے کہ جو پاکستان کا بڑا باپ ہے، یہ انہی لوگوں نے باپ پارٹی بنائی تھی۔ تو اس وقت باپ نواز شریف کے ساتھ ہے، پر دوسری جانب نواز شریف جب اپنے مطالبات زیادہ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، تو اس کا ایک وہ کہہ لیں کہ ایک کلو دیا مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہ نواز شریف جو نون لیگ ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کر رہی ہے۔ تو اس حوالے سے اب کافی خبریں آ رہی ہیں کہ جو نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے جو کچھ معاملات ہیں وہ تھوڑے گڑبڑ نظر آ رہے ہیں، پر وہ ہیں ایک ہی طرح سیم پیج پر ہی ہیں۔ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کا مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے مینج کر کے الیکشن کو
نواز شریف کو دوبارہ اقتدار میں لایا جائے اور نواز شریف کو اقتدار سپرد کیا جائے، جیسا کہ ایک مبینہ پلان کہا جاتا ہے لندن میں، کہ ایک لندن میں پلان بنا تھا، اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ آپ نے اگلی باری جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو دینی ہے۔ تو ناظرین، آج کی یہ 3 خبریں تھی بڑی جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔